گیارہ نومبر کے دن ایران کے دارالحکومت تہران کے آزادی اسٹیڈیم میں قہقہوں اور نعروں کی دھوم تھی۔ خاص بات یہ ہے کہ ان آوازوں اور نعروں میں مرد ہی نہیں بلکہ خواتین کی آوازیں بھی شامل تھیں۔ یہ دوسری بار ہے کہ خواتین کھیل کے میدان میں داخل ہوئی ہیں۔ اکتوبر میں بھی اسی اسٹیڈیم میں فٹ بال میچ منعقد ہوا، جس میں پہلی بار خواتین کو کھیل کے میدان میں داخلے کی اجازت دی گئی تھی۔ تاہم اب بھی مکمل طور پر اسٹیڈیمز میں خواتین کے داخلے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ بعض خواتین کے جوش کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ خوشی میں سیٹیاں بھی بجا رہی تھیں۔ تہران کے اس فٹ بال اسٹیڈیم میں ایشین چیمپئن لیگ کا میچ منعقد ہوا، جس میں جاپانی ٹیم نے ایرانی ٹیم کو شکست دے دی۔ تہران کے آزادی اسٹیڈیم میں خواتین اور مردوں کے انٹری کا راستہ الگ تھا اور دونوں کو الگ الگ سیٹوں پر بھی بیٹھایا گیا تھا۔ سن 1979 کے انقلاب اسلامی کے بعد سے خواتین کے کھیل کے میدان میں داخل ہونے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی، تاہم بیرون ممالک کی خواتین میدان میں شریک ہو سکتی ہیں۔ ایران کے مختلف شہروں میں ایک مہم چلائی جا رہی ہے، جس کے ذریعے حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ خواتین کو مکمل طور پر اسٹیڈیم میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے۔ ریپورٹ ای ٹی وی بھارت۔